الحاكم المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة وانجدان وانجدان أطهر أفضل آلاء وانجدان نبی بھی یہ دیکھ سور نہیں بن رہے انہوں نے ملک سب اس لاڈ نے کیونکہ ذکر بارہ فان اللہ کا ذکر اچھا ذکر ہے کہ بڑے احترام نہ سنو پنجنے جب کچھ نہ تھا آدم اول سورے آخے آدم اول سورے سچائی دی یاد میں پیش کر رہا قرآن کریم جو سورہ آل عمران تیسرا سپارہ آیت نمبر 60 اللہ کا فرمان ہوتا ہے قرآن کریم فکل تعالو سبحان اللہ فکل تعالو ندو اپنا نام اپنا کم سبحان اللہ ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين دنیا کے ساتھ گھمان پورا سچے پنج میں سچے
ਨਬੀ ਬਾਗ ਦੇ ਉੱਤੇ